अस्सलाम वालेकुम। 8 जुलाई 2025 को पाकिस्तान की अखबारों में एक ऐसा इश्तिहार छपा जिसने पूरी ब्यूरोक्रेसी को हिलाकर रख दिया। ना सिर्फ हिलाया बल्कि सर शर्म से भी झुकवा दिया। ख़ास तौर पर उन अफसरान का जो अच्छे काम कर रहे हैं या थोड़े से उनमें आप कह सकते हो कि उनका ज़मीर ज़िंदा है। आवाम तो पहले से ही परेशान थी कि एक अफसर कैसे एक आम अनपढ़ और लैंड ग्रैबर से माफ़ी मांग रहा है, जो इस वक्त सदर पाकिस्तान का राइट हैंड है, और किसी वक्त में पुलिस उसके पीछे लगी हुई थी और उसको मुकाबले में उड़ाने की तैयारियां की जा रही थीं। इस सारी कहानी पर बात करने से पहले एक और अपडेट भी आई है कि सिंध हुकूमत ने उस अफसर को अपने मौजूदा ओहदे से हटा दिया है और अब वो बंदा न उधर का रहा न इधर का रहा। लेकिन असल मामला आपको शुरू करता हूँ कि 10 साल पहले डिप्टी कमिश्नर वेस्ट उस वक्त के फ़याज़ आलम सोलंकी, उन्होंने एक इश्तिहार अखबार में छपवाया जिसमें कहा गया था कि अली हसन बरोई 3000 एकड़ ज़मीन पर कब्ज़ा करने में मुलविस है और ये बदनाम ज़माना लैंड ग्रैबर है। इसके ख़िलाफ़ अगर आवाम को कोई शिकायत है तो वो मेरे दफ्तर से रब्ता करे और हम इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। इससे पहले अली हसन जहरी को मलीर की पुलिस गिरफ्तार भी कर चुकी, जेल भी भेजा था, और इससे पहले भी एक मुकाबले में उनके 2 साथियों को मारा भी गया और ये खुद उस मुकाबले में बच भी गया। किस्मत का धनी कह सकते हैं। ये सारा मामला उस वक्त मुबैना तौर इस वक्त मौजूदा जो प्रेसिडेंट हैं, उनके कहने पे हो रहा था, सदर आसिफ जरदारी। उनका ये मुबैना हुक्म था पुलिस को कि इससे जान छुड़वाई जाए, क्योंकि वो इनको शदीद उनसे नफ़रत भी करते थे और नापसंदीदा शख्स उनके लिए थे। लेकिन आज वही शख्स 10 साल पहले वाला जिससे वो नफ़रत करते थे, वो इनके मनपसंद पॉलिटिकल लीडर बन चुके हैं, इनके राइट हेड बन चुके हैं, और बलूचिस्तान के वज़ीर आला की बिलावल हाउस में अगर बेइज़्ज़ती भी होती है तो वो भी इस शख्स के कहने पर होती है। और अब वो बलूचिस्तान का कर्दा धर्ता और सिंध की ज़मीनों का दाता बना हुआ है। अली हसन बरोही का रिकॉर्ड सबको पता है कि ये नवाब शाह के अंदर टायरों की दुकान पे काम करता था और पंक्चर लगाता था, और एक गरीब घर से ताल्लुक़ रखता था। इसका बलूचिस्तान से कोई लेना देना नहीं। आप अगर इसके बारे में पूरी मालूमाती वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो चैनल पर मौजूद है, आप जाके उसको सर्च करें। उनमें इनकी जो मौजूदा बीवी हैं, इस वक्त सेनेटर बनी हुई हैं, वो कैसे सेनेट तक पहुंची हैं, इनकी बहन कैसे पहुंची हैं, वो सब मैंने उसमें बताया है, और मज़ीद भी मैं कोशिश करूँगा कि आइंदा बताऊँगा। अली हसन बरोई के खिलाफ ये जब इश्तिहार छपा 2020 में, तो उस वक्त जो हवाएं थी वो उनके खिलाफ थीं। अब मामला चेंज हो चुका, और 10 साल के बाद तकरीबन एक अफसर को मजबूर किया जाता है कि आप जब तक माफ़ी मुझसे नहीं मांगो कि अखबारों में अवामी एक माफ़ी, तब तक आपको अच्छी पोस्टिंग नहीं मिलेगी। फ़याज़ आलम सोलंकी ने इस बारे में सोचा ही नहीं कि इस इश्तिहार छपने के बाद क्या होगा, क्योंकि इज़्ज़त तो प्यारी है नहीं। इनको चाहिए पैसा, माल, और माल बनाने के चक्कर में ये कुछ भी कर सकते हैं। तो फ़याज़ आलम सोलंकी ने तमाम रूल्स, उसूल और जो कानून है ब्यूरोक्रेसी के, या जो एक लेयर बनी हुई होती है आपके अपने बॉसेस की, उनको बायपास करते हुए उन्होंने पाकिस्तान की 3 बड़ी अखबारों में ये इश्तिहार छपवाया कि जैसे कि मैंने 2020 में एक इश्तिहार छपाया था और मैं किसी फ़ोरम पर वो इल्ज़ाम साबित नहीं कर सका, तो मैं अली हसन बरोई से माफ़ी मांग रहा हूँ, और मैं ये माफ़ी इसलिए मांग रहा हूँ कि मैं पहले भी जाके हाथ जोड़कर माफ़ी मांग चुका हूँ, लेकिन वो माफ़ी कबूल नहीं हुई। मैंने अपने अमले को हुक्म दिया कि ये अखबार में भी छापा जाए, लेकिन उस वक्त भी उसमें ताख़ीर हुई। तो अब मैं ये माफ़ी मांग रहा हूँ और मुझे माफ़ किया जाए, ताकि ये रिकॉर्ड पे रखा जाए। ये इतना दिलचस्प और अजीब किस्म का मामला था जिस पर मैंने शदीद इस पर अपना रिएक्शन दिया कि एक अफ़सर को इस तरह से कैसे मजबूर किया गया, या उसने क्यों एक लैंड ग्रैबर से माफ़ी मांगी, क्योंकि पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में इस तरह का कोई रिकॉर्ड नहीं। अगर ऐसा होता तो आसिफ जरदारी की ज़बान जिसने मुबैना तौर पर काटी, उस अफ़सर को भी माफ़ी मांगनी चाहिए। फिर जिसने नवाज़ शरीफ को गिरफ़्तार करके जेलों में डाला 3-4 बार और तशद्दुद किया या उनको तकलीफ़ दी, तो उनको भी माफ़ी मांगनी चाहिए। ब्यूरोक्रेसी में वैसे ऐसा है नहीं। पहले तो इस ब्यूरोक्रेसी को गैर जानिबदार होना चाहिए, किसी भी इस्टेब्लिशमेंट की क्या कहते हैं कि अंडर काम नहीं करना चाहिए, अपनी मर्ज़ी और फ्रीडम होना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा है भी सही, तो किस तरह से ये सब कुछ होता है कि आप इश्तिहार देकर और पूरी दुनिया में अपनी और दूसरों की तज़लील करें। इस मामले को देखते हुए फिर मैंने ये भी पूछा कि क्या किसी अफ़सर ने जो सरकारी
عمل کیا اس کی پرسنل لیول پہ جا کر معافی مانگنی چاہیے؟ کیا رولز اجازت دیتے ہیں؟ یا چیف سیکریٹری نے اس کی منظوری دی کیونکہ یہ افسر چیف سیکریٹری انڈر کام کر رہا ہے اور اس وقت وہ جو ہے سروس اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن کے اندر کوآرڈینیشن ڈپارٹمنٹ میں یہ 19 گریڈ کے عہدے پر بیٹھا ہوا تھا۔ 18 گریڈ کا افسر 19 گریڈ کے عہدے پر براجمان ہونے کے باوجود اس لالچ میں تھا کہ میں یہ اشتہار میں کے ذریعے معافی مانگ کے ایک اور اچھی پوسٹنگ لے لوں گا اور اس میں جا کے مال کماؤں گا۔ تو اس میں علی حسن بروئی سے جب انہوں نے اشتہار کے ذریعے معافی مانگی اور ہم نے سوشل میڈیا پہ شدید دباؤ ڈالا حکومت پہ کہ اب تک اس کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو رہی، تو 10 جولائی 2025 کو چیف سیکریٹری سید آصف حیدر شاہ نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے ان کو ایڈیشنل سیکریٹری کے عہدے سے ہٹا کر اور رپورٹ کرنے کا حکم دیا ہے۔ جناب عالی، یہ معاملہ صرف یہاں تک نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک ان پڑھ لینڈ گریبر جس کی پوری پاکستان میں ہسٹری ہے اور پاکستان کی ٹاپ ایجنسیز کو وہ مطلوب تھا، وہ شخص ایک پڑھے لکھے کمیشن پاس افسر کو کیسے بیوقوف بناتا ہے، کس طرح سے اس سے مجبور کرتا ہے کہ آپ معافی مانگو اور معافی مانگنے کے بعد حالات آپ کے حق میں ہو جائیں گے۔ اور اس میں ایک اور پیغام تھا ان افسران کے لیے جنہوں نے علی حسن بروئی کو یا تو جیل میں رکھا یا مقابلے میں مارنے کی کوشش کی یا پھر ان کو اس وقت پکڑا، کہ وہ بھی مجبور ہو کے معافی مانگے ورنہ ان کا حشر بھی برا ہوگا۔ اس وقت علی حسن بروئی پاکستان کے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کے آنکھوں کے تارے بنے ہوئے ہیں۔ تمام سندھ کے اندر جو کام ہیں زمینوں کے وہ ان کے حوالے ہیں، بلوچستان کی سرکار ان کے مجبور ہے اور چیف منسٹر جو بلوچستان ہیں، جو خود کو بڑے کیا کہتے ہیں کہ پاورفل سمجھتے ہیں، ان کو بلاول ہاؤس میں بلا کے ان کی سر نزش کی جاتی ہے صرف اس شخص کے کہنے پر۔ اور یہ شخص اس وقت آپ سوچیں اس کی لیول کہ ایک ان پڑھ شخص کو پریزیڈنٹ چائنا لے کے جاتے ہیں اور وہاں چائنا کے صدر سے ملواتے ہیں اور کہتے ہیں شاید کہ بھائی یہ جو ہمارے پاکستان میں چائنا کٹنگ کے خالق ہیں ان سے ملیں کیونکہ یہ بہت بڑے کام کے ہیں۔ ایک طرف جب پریزیڈنٹ جاتے ہیں یا بڑے اعلیٰ سرکاری سطح کے وفد جاتے ہیں، ان میں ان لوگوں کو لے کے جایا جاتا ہے جن کے دماغ ہوں، جن کے پاس ایک کیا کہتے ہیں سوچ ہو، جو بڑے اہم عہدوں پر رہے ہوں، جو پاکستان کے لیے جنہوں نے کوئی کردار ادا کیا ہو، اور ایسے ذہنوں کو لے کے جایا جاتا ہے جن سے دوسرے لوگ یا دوسرے ممالک سے وہ کچھ سیکھ کے آئیں یا ان کو کچھ دے کے آئیں۔ لیکن اس اعلیٰ سطح کے وفد میں جب چائنا صدر جا رہے تھے تو وہ اس شخص کو لے کے گئے جو پاکستان کا بدنام زمانہ لینڈ گریبر ہونے کا ان کے اوپر آج بھی الزام ہے، وہ صاف نہیں ہوا ہے۔ تو یہ ہمارے سیاستدانوں کی لیول ہے جو خود کو نیلسن منڈیلا سمجھتے ہیں۔ تو اس معافی کے پیچھے کوئی عام معافی نہیں تھی، اس معافی کے پیچھے ایک پوری کہانی ہے جس میں فیاض سولنگی کا اب موقف یہ ہے کہ جناب میں نے یہ معافی اس لیے مانگی کہ میرے خلاف اتنی کاروائیاں کی گئیں، اتنا مجھے انتقامی کاروائیوں کا نشانہ بنایا گیا کہ 5 سال مجھے پوسٹنگ نہیں ملی، میں جیل بھی گیا اور اس کے ساتھ مجھے تنگ کیا جاتا تھا وغیرہ وغیرہ۔ تو کیا اس طرح کی معافی مانگنے کا ان کو اخلاقی طور پر ان کا دل مانا کہ اگر ایسا ہوتا تو بھٹو بھی جنرل ضیاء کو لکھ کے دے دیتا کہ جناب مجھے معافی دے دو، میں جیل سے باہر چلا جاؤں، پھر عمران خان بھی آج معافی نامہ لکھ کے آ جائے اور اخبار میں اشتہار دے کے آزادی لے لے، کل کوئی اور افسر ہے وہ بھی معافی نامہ لکھ کے اور کہے کہ بھائی میں بھی اچھی پوسٹنگ دے دو اور میں بھی معافی مانگتا ہوں۔ تو ایک دروازہ کھولا اس شخص نے ان افسران کے لیے جو اپنا سرکاری کام کرنے کے بعد آج اگر سائیڈ پہ بھی ہیں تو ان کو پتہ ہے کہ انتقامی کارروائی ہوگی تو بھی دیکھا جائے گا، زیادہ سے زیادہ پوسٹنگ نہیں ملے گی، تنخواہ تو چلتی رہے گی، کام چلتا رہے گا۔ مگر یہ شخص اتنا لالچی اور اتنی بڑی اس گہرائی میں چلا گیا کہ اس نے سر عام اپنی عزت، صرف اپنی نہیں، ایک افسر جب ہوتا ہے تو پوری بیوروکریسی کے اوپر بات آتی ہے اور میجارٹی کا تو حال ویسے ہی پورا ہے، لیکن پھر بھی چند افسرانوں کی کوئی عزت رہی ہے، انہوں نے سب کی ملیا میٹ کر دی کہ ٹھیک ہے آپ جو بھی کریں بس میرے سے معافی ہے، یہ میری طرف سے مجھے اچھی پوسٹنگ دو تاکہ میں مال کماؤں۔ اور اس معاملے کو لے کر اب جو ہے ان کے خلاف فی الحال دکھانے کے لیے کارروائی کی گئی اور علی حسن بروئی کو ایک بڑا لیڈر بنانے کی کوشش کی گئی، اور اس معاملے پر اب تک نہ چیف منسٹر کو کوئی تھوڑا سا ذری رتی برابر بھی کوئی شرم محسوس ہوا ہے، نہ دیگر افسران کو جو ان عہدوں پر بیٹھے ہیں ان کو کچھ ہوا ہے۔ یہ سارا معاملہ سوشل میڈیا پر ہم نے اٹھایا جس کو سندھی اخبار نے بھی کور کیا ہے، اس کے بعد جا کے تھوڑا بہت ایکشن ہوا ہے، ورنہ
اگر اس پر کوئی بات نہیں ہوتی تو یہ بھی معاملہ رفع دفع ہو جاتا، اور کل دوسرے افسران بھی دھڑا دھڑ اخباروں میں اشتہار دیتے کہ ہم فلاں سے معافی مانگ رہے ہیں، فلاں سے معافی مانگ رہے ہیں، اور ہمیں پوسٹنگ دی جائے۔ تو سندھ کی تاریخ میں، پاکستان کی تاریخ میں ایسا شرمناک واقعہ شاید ہی ہوا ہو جو اس افسر نے کیا ہے کانڈ، اور اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے، کم سے کم اس کو ڈسمس فرام سروس کیا جائے، تاکہ یہ ایک مثال بنے۔ اور اس لینڈ گریبر کو تو انہوں نے اعلیٰ عہدے پر ویسے ہی پہنچا دیا، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان میں فیوچر کس کا ہے۔ تھینک یو سو مچ، اور امید کرتا ہوں کہ اس معاملے پر آپ بھی اسٹینڈ لیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔